अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब नावल के पार्ट नंबर 33 की तरफ चलते हैं। वक्त अपनी रफ्तार से गुजरने लगा था। जैन चौधरी एक मिशन के सिलसिले में पहाड़ी इलाकों का रुख कर चुका था। बाप को यही बताया था कि वो मजीद पढ़ाई के लिए मुल्क से बाहर जा रहा है। इस सारे अरसे में ताबीर और वहाद की जिंदगी में भी पुरसकून थी, जबकि हरीम की शादी हो चुकी थी जो उनके बराबरी के लोगों में हुई थी। और ताबीर अब तक अनजान थी कि उसके बाबा ने उसकी जिंदगी का फैसला किसके साथ जोड़ा है। चूंकि शायान भी इन दिनों मुल्क से बाहर गया हुआ था और आर्यन, सागर और अनम भी मुल्क से बाहर जा चुके थे, जहां वो स्टडी में मसरूफ थे। इसलिए मामला जैसे दब सा गया था। आर्यन की जिंदगी जैसे मुकम्मल दुनिया वालों से कट गए थे। उसकी बहुत ही कम लोग घर वालों से बात होती थी, जो कि दाराम सहगल के आदमियों की मौजूदगी में होते थे। वहाज अपनी जॉब की वजह से काफ़ी मसरूफ हो चुका था। जमाल मलक ने फैक्ट्री का काम संभाला हुआ था, जबकि कमाल मलक अपनी ज़मीनों को वक्त देते थे। वहीं दूसरी जानब परिहान की हालत मजीद बिगड़ने लगी थी। कई साइकेट्रिस्ट को चेक करवाया गया, लेकिन उसका मसला जैसे समझ से बाहर था। अपनी पढ़ाई की वजह से नौफल भी नहीं आ सकता था, लेकिन वह वीडियो कॉल पर घंटों उसे बात करता। लेकिन परिहान पढ़ाई के साथ बाकी एक्टिविटी से भी दूर होते चले गए। आर्यन साहब भी इन दिनों बेटी की वजह से परेशान थे, जबकि सादान अपनी पढ़ाई में मसरूफ हो गया था। वह परिहान के साथ इस वक्त सब्ज़ार में बैठे थे, जबकि सादान की गाड़ी अंदर डाल रहे थे। गुजरते वक्त के साथ उनकी वजाहत और संजीदगी में मजीद इजाफा हुआ था, लेकिन परिहान का उससे महज खौफ आता था। उसकी गाड़ी देते हुए परिहान सहमी थी। क्या हुआ परिहान? कुछ नहीं पापा। वो फीके पड़ते चेहरे के साथ ही बामुश्किल बोल पाए थे। गुड इवनिंग अंकल। सादान परिहान को देख के वहीं पर आ गया था। गुड इवनिंग परिहान, कैसी हो? अपनी ग्रे आंखों पर जमाए हुए नरमी से बोला था परिहान। बस मेरे साथ बातें कर रही थी। परिहान बताओ ना सादान भाई को कि कैसी हो? सादान की ग्रे आंखों में हल्की से नागवारी उभरी। मैं ठीक हूँ सादान भाई, वो अटकते हुए बोली। अंकल आपका फोन रिंग हो रहा है। उसने अयाज अंकल के फोन की तरफ तवज्जो दिलवाई। अयाज अहमद कॉल की तरफ मतवज्जो हुए तो सादान ने परिहान को देखा, जो हल्का हल्का कांप रहे थे। मैं कॉल सुनकर आता हूँ। वह उठ खड़े हुए, जबकि परिहान का रंग सफेद पड़ने लगा था। परिहान, कांपना बंद करो। उसने गोया तनबीह की। आप जाएं सादान भाई, मैं जानता हूँ तुम्हारी ये हालत मेरी वजह से है, लेकिन क्या मैंने कभी तुम्हारे नुकसान पहुंचाया या तुम्हारे पापा मामा का कुछ कहा? पर आपने उसे मारा था सादाम भाई, मैं पापा को बता दूंगी। इतने साल गुजर गए, आप तो भूल जाओ परी। और उसको मारा नहीं था, बस उसे सबक सिखाना चाहता था। भाई आपने उसका गला काट दिया था। वो वैसे से दबा दबा चलाई। नो परी, बहुत गलत बात है। किसी सिगरेट नहीं खोलते। और मैंने उसका गला नहीं काटा, बल्कि दूसरे आदमी ने काटा था, और वो जेल में सजा भी काट रहा है। सादी भाई आपने उसे क्यों मारा है? वो तुम्हें हरास कर रहा था, तभी मैंने उसे मार दिया। इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। वो हरास नहीं कर रहा था सादाम भाई, वो मेरा फ्रेंड था। वो आंसू रगड़ते हुए रिश्ते गैया से बोले। परी, सादा ने गिरी आंखों से घूरा तो वो बुरी तरह से सहमी थी। कुछ देर में जजदान आने वाला है और मैं नहीं चाहता कि वो तुम्हें देखकर परेशान हो, इसलिए जल्दी से ठीक हो जाओ, वरना जानती हो ना जजदान के साथ क्या होगा। उसका गाल थपके हुए बोला था, जबकि परिहान को वो लम्हात एक बार फिर से वो स्याह रात याद आने लगी थी। वो सादान के साथ माल में गई थी, जब वहाँ उसके स्कूल का दोस्त भी मौजूद था। इत्तफाकन मुझसे आकर मिला था। उसके बाबा पुलिस ऑफिसर थे। सादान को दाराम सैगल की तरफ से उसको मारने का हुक्म मिला था, तभी उसने अपने साथी के साथ मिलकर उसे कत्ल कर दिया था। और इसी जुर्म की पादाश में जेल के सलाहों के पीछे था, जहाँ से दाराम सैगल उसे कुछ सालों में बाइज्जत बरी करवा लेता। उस दिन से परिहान दिन ब दिन नफसियाती होते चली गई थी। वो कत्ल उसकी रातों को बेचैन रखता था, लेकिन सादान की सर्द आंखों ने उसकी जुबान पर कफ डाल दिया था। कुछ उसकी धमकी जो उसने जजदान के हवाले से दी थी। घर हर तरफ से परिहान सैनी दबाव का शिकार हुए बिल्कुल ही कुंद जेन बीमार हो गए थे, लेकिन जजदान का ना उसके लिए खुशगवार हवा का झोंका लाया था और फिर से वो जी उठे थे। सादान का होप जजदान की मौजूदगी में कहीं खोने लगा था। वेलकम बैक आर्यन सागर। वो एयरपोर्ट से निकलकर गाड़ी में आकर बैठा। जब दाराम सागर ने उसे हाथ मिलाया था, वो चुपचाप जाकर कुछ कहे हुए उसे हाथ मिला चुका था। स्टोन मैन, ये कहना गलत नहीं होगा, क्योंकि जैसा मैं चाहता था वैसे ही तुम बनकर लौटी हो। गुजरते वक्त ने दाराम सागर को मजीद पावरफुल बना दिया था, जबकि आर्यन सागर को कोई भी देख लेता तो पहचान ना पाता। उसके वजह चेहरे पर स्पॉट तासरात, उसके हाथों की मजबूती, जहाँ पर कई जख्मों के निशानात मदम होते हुए अपने आसार हो चुके थे। उसके तवाना बाजू खर्च वो आर्यन सागर का एक नया रूप था। एक जज्बात एहसास से आरी शख्स जिसे देखकर ही मुकाबले से हम जाता। इन चंद सालों में वो गन चलाना, चाकू इस्तेमाल करने के तरीके, कत्ल के कई तरीके, जुर्म की
दुनिया का हर काम सीख कर वो सबसे बढ़कर खुद को सहज जान बनाए लौटा था। वह नरम दिल इंसान से एक पत्थर दिल आर्यन सागर बन चुका था, जबकि मुकाबले को अपने एक बार से हाथ में मिला सकता और वापस आने का मकसद सिर्फ अन्नम की रहाई थी। उस दिन के बाद उसकी कोई भी मुलाकात नहीं थी। पल पल वो बहन की सूरत उसकी हैरियत जाने के लिए तड़पा था। ये सारी ट्रेनिंग उसने सिर्फ अन्ना की रहाई की वजह से ली थी। अपनी बहन की हिफाजत के लिए उसने अपने जिस्म पर हर जख्म हर वार सहा था, हर तकलीफ काटी थी, आंसू बहाए थे और फिर उन्हें आंसू को अपनी आंखों में जमा दिया था, कभी ना बहने के लिए, कभी ना कमजोर पड़ने के लिए। और आज वो प्रोफेसर आर्यन सागर नहीं, दाराम सहगल का बनाया गया आर्यन सागर था, एक रिमोट जो सिर्फ हुक्म की तकमील करना जानता था। मुझे मेरी बहन से मिलना है। उसके दो टोक अंदाज पर दाराम तरह से मुस्कुराया था। मिल लेना, लेकिन अभी तुम अपनी फैमिली के साथ वक्त गुजारो, कुछ दिन एंजॉय करो, फिर तुम्हें दोबारा वापस आना है, कभी ना जाने के लिए। गाड़ी की रफ्तार काफी तेज थी, लेकिन दाराम और रयान को जैसे कोई भी परवाह न थी। उसे खुद से वैसे सुनने लगे थे। आज मैं तुम्हें अपने बेटे से मिलवाने वाला हूँ, जो उम्र में तुमसे काफी छोटा है लेकिन दिमाग में तुमसे कई साल बड़ा। वो जानते हो, तुम्हारी ईमानदारी ने मुझे मजबूर किया है कि मैं तुम्हें अपने बेटे से मिलवा। आज तक मैंने अपने किसी पार्टनर को अपने बेटे का नहीं बताया, लेकिन अब तुम मेरा एतबार करने को दिल कर रहा है। गाड़ी एक विला के सामने रोकी तो वो चुपचाप बाहर निकला था। दाराम की बातों में से कोई भी दिलचस्पी ना थी। वो तो चंद साल पहले ही अपना सब कुछ दान कर चुका था। परवाह थी तो एक बहन की, जो ना जाने किस अंधेरी नगरी में क्या थी। घर वालों ने भी कभी उसका जिक्र नहीं किया था। उसने अपनी सर चावंद आंखों से पूरे विला पर नजर दौड़ाई। आज जो अंदर दाराम सहगल अंदर बड़ा आर्यन के पीछे चलने लगा था। लाउंज में एक कम उम्र शख्स को देखकर वो दोनों रुक चुके थे। साधान, जो उनके इंतजार में था, फौरी खड़ा हुआ। ये मेरा शेर, मेरा बेटा मिस्टर सहगल है। दाराम सहगल ने बाएं फैलाए तो दाराम सहगल के गले आ लगा। उसकी गिरे आंखों में कोई भी जज्बा नहीं था, जैसे एक रोबोट हो जो हुक्म का गुलाम हो। यही हालत तो आर्यन के थे। ये मेरा बेटा है मिस्टर सागर, और ये आर्यन सागर है जिसे मैंने कोयले से हीरा बनाया है। सादान ने उसकी तरफ हाथ बढ़ाया, जो उसने चुपचाप थाम लिया था। ये पहली मुलाकात थी जो इन दोनों की हुई थी। एक जवाब की हद तक तुमने सब कुछ बर्बाद कर दिया। आज जिस शायान को देखो जिसने बाप की साख संभालकर अपना कारोबार आसमान की बुलंदी पर पहुंचा दिया, शहर में अपना सागर बिल्ला बनाया हुआ है, और तुम वहां सुल्तान क्या कमाया, कितना नाम बनाया, सिवाय एक एसपी के। और आनयान बाहर के ममालिक में अपना नाम बना रहा है, जो तुम जैसे एसपी को जेब में लेकर घूमता है। हमेशा की तरह वही बहस थी, वही दुत्कार थी, जो वहाज को मजीद बागी बना गए थे। उसके पछतावा होने लगा था कि वो यहाँ पर क्यों आया था, जबकि ताबीर दरवाजे के करीब खड़ी थी। लेकिन अब मैं तुम्हारी एक नहीं सुनूंगा। मैंने तुम्हारा और अन्नम का रिश्ता कई साल पहले तय कर दिया था, और जल्द ही मैं तुम्हारी शादी का सोच रहा हूँ। उसी के साथ ही ताबीर को भी भुगता दूंगा। अन्नम के साथ ऐसा आप सोच भी कह सकते हैं। जानते भी हैं, वो एक नकचड़ी लड़की, मुझे एक आंख नहीं बाती, और अमेरिका जाने के बाद उसका दिमाग मजीद खराब हो चुका है। वह बर्दाश्त नहीं कर पाया था एक जिंदगी का अहम फैसला जो कमाल मलक बिना सोचे समझे बिना उसे बताए कर चुके थे। ताबी आपी, क्या हुआ आप? उससे पहले किसी ने कुछ बोलती, ताबी ने उसको खामोश रहने का इशारा दिया था। जो आप सोच रहे हैं ना, वो कभी नहीं होगा, और इस बदतमीज बददिमाग लड़की से शादी कभी नहीं करूंगा। आगे कौन सा तुमने कभी मेरी बात मानी है? तुम और ताबीर हमेशा से मेरे खिलाफ रही हो। हरीम की शादी पर भी तुम बेगानों की तरह शामिल हुए, तभी मैं खामोश था। और अमन के रिश्ते पर भी तुम्हारी हर तरमी जिद ने मुझे ये जता दिया है कि मेरा फैसला तुम्हारे लिए बिल्कुल भी अहमियत का हामिल नहीं है। किसी अच्छी लड़की का इंतखाब करते तो मैं मान भी जाता, लेकिन बाहर की आबो हवा में वो मजीद बिगड़ गई है कि मुझे तो हैरत होती है। चाचा चाची को तो जैसे बेटी की परवाह ही नहीं है, और मेरा बाप सब फिक्रे पाले बैठा है। ताबीर सनम के सामने शर्मिंदा होकर आए गए थे। ताबी आपी, वहाज भाई ऐसा क्यों कर रहे हैं? इतने साल हो गए, अन्नम आपी तो यहाँ पर आई भी नहीं है, फिर वहाज भाई क्यों ऐसा कह रहे हैं? सनम के अंदाज में नागवार थे। भाई अन्नम से शादी नहीं करना चाहते, इसलिए कह रहे हैं। ताबीर ने उसे समझाना चाहा, लेकिन वो गुस्सीले ताजा सजाए वहीं से वापस चले गए थे, जबकि ताबीर थकी हारी सी अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। कुछ ही देर बाद वहाज ताबीर के कमरे में आया था। बाबा ने हमेशा मेरी पढ़ाई, मेरी जॉब को नापसंद नजर से देखा है। न जाने उन्हें शायान और आर्यन में कौन सी खूबियां नजर आती हैं जो वो हमेशा मुझे डिग्रेड करते हैं। मैं इस वजह से वो दोनों हाथों से दौलत कमा रहे हैं, और मैं अपने फर्ज को फोकियत दे रहा हूँ। भाई, सनम ने आपकी बातें सुन ली थी। ताबीर सहमी से बोलती, बाहर में जाए वो फितना परवाह लड़की, वो कौन सा अपने बहन भाइयों से कम है? और वो अन्नम, मैं बाबा को न जाने कैसे कौन से सराब के पान नजर आ रहे हैं जो मुझे उससे बांध रहे हैं। तुम्हें तो शहर में जाकर पढ़ने की इजाजत नहीं थी, और उसे अमेरिका भेज दिया। वह हादसा झुटक कर आ गया था, और एक बार फिर सनम दरवाजे में खड़े दांत पीस कर आ गए थे। वह हाथ मुड़ा था जब उसकी नजर दरवाजे पर गई। तुम ऐसे ही सबकी बातें सुनती रहती हो?
وہ جارحانہ تیول اس کی طرف بڑھا تھا۔ وہ وہاں سے بھاگنے کے پلٹونے لگے تھے جب وہاج اسے پکڑ چکا تھا۔ تمیز نہیں ہے تمہیں کہ کسی کے کان لگا کر باتیں نہیں سنتے؟ بھائی چھوڑ دے، تعبیر بھاگ کر آئے تھے، وہ صنم کو وہاج سے آزاد کروایا تھا۔ آپ میری انم آپی کو ایسے نہیں کہہ سکتے وہاج بھائی، وہ چیخ بولے جبکہ وہاج کا دل چاہ ایک تھپڑ اس کے منہ پر دے مارے۔ بیجا لاڈ پیار نے اسے کچھ زیادہ ہی سر چڑھا دیا تھا۔ دفعہ ہو جائے یہاں سے، میرے ہاتھوں مر نہ جانا۔ وہ اسے دور دھکیلے بولا تھا اور اپنے بالوں کو جکڑے وہاں سے نکل گیا تھا جبکہ تعبیر بے بسی سے کھڑی رہ گئے تھے۔ کچھ دن پرسکون گزرے تھے جب آریان ساگر نے اپنے آنے کی اطلاع دی تھی اور شایان نے اس شہر میں اپنا ویلا بھی مکمل کروا لیا تھا۔ گھر میں گویا خوشی کا سامان بن گیا تھا۔ وہ اپنوں میں آ تو گیا تھا لیکن دل و دماغ جیسے کہیں اور تھا۔ سب خوش تھے لیکن تبھی کے چہرے پر اداسی سی پھیلی تھی۔ وہ آج اس خوشی کے موقع پر موجود نہیں تھا۔ آریان جب واپس آیا تو سب جیسے اس کو دیکھ کر حیران رہ گئے تھے۔ حیران تو شایان بھی ہوا تھا۔ ہنستا کھیلتا آریان ساگر اس وقت انتہائی سنجیدہ تھا۔ ان چند سالوں میں وہ آریان سے بات کرتا تھا لیکن اس سے مل نہیں پایا تھا اور آریان بھی کم ہی بات کرتا تھا جو اس کے دارام سہگل کے خاص آدمیوں کی موجودگی میں ہوتی تھی۔ طیبہ میں آریان کے آنے کی خوشی میں ویلا میں ایک پارٹی رکھی ہے جہاں پر میرے کچھ دوست احباب بھی آئیں گے اور انم بھی وہیں پر آ جائے گی۔ اس کے فلیٹ کچھ دن بعد کیا، اس سے پہلے کہ ہم سب اگر ویلا میں چلیں تو کیسا رہے گا؟ انم کی تم سے بات ہوئی ہے؟ آریان حیران ہی تو ہوا تھا، اس نیج پر اس نے سوچا ہی نہیں تھا۔ کیوں؟ کیا ہوا؟ شایان متعجب ہوا۔ نہیں ہوا تو کچھ نہیں ہے، لیکن اس نے مجھے آنے سے پہلے بتایا تھا کہ وہ ابھی کچھ دن اپنے پیپرز میں مصروف ہوگی تو نمبر آف رہے گا۔ آریان بدبخت بولا۔ ہاں پرسوں ہی تھی بات، پھر اس کا نمبر بند ہے۔ آریان حیران رہ گیا، یعنی کہ دارام سہگل نے صرف اس انم کی حقیقت چھپائی تھی، باقی سب سے وہ رابطے میں رہے تھے۔ وہ اب دارام سہگل سے بات کرنا چاہتا تھا، تبھی اٹھ کر اپنے کمرے کی طرف بڑھا۔ اندر آتے ہی اس نے دارام سہگل کا نمبر ڈال کیا تھا۔ میری بہن کہاں ہے اور وہ میری فیملی سے کیسے رابطے میں ہے؟ اور تم کہتی ہو کہ وہ تمہارے پاس ہے؟ اس نے یک حد سوالات کی بوچھار کیے تھے۔ فون کال پر تو کوئی بھی بات کر لیتا ہے، اور تمہیں کیا میں پاگل لگتا ہوں کہ میں تمہاری بہن کے سب سے ملاقات کرواتا رہتا یا پھر اس کی بات کرواتا؟ اور تمہارے غائب ہونے کی خبر پر تمہاری فیملی خاموش رہتی، وہ تو اسی دن ہی اس کی تلاش شروع کر دیتے جس دن تم لوگوں اغوا کیا گیا تھا۔ انم نے ان سے بامشکل 3 یا 4 مرتبہ بات کی تھی اور وہ بھی تب جب ویڈیو کال کی گئی۔ آریان نے جبرے بیچ لیے تھے، وہ شخص اس حد تک شاطر تھا۔ اب تو میری بہن کو رہائی دے دو دارام، میں ہر وہ کام کروں گا جو تم کہو گے، لیکن مجھے میری بہن واپس لوٹا دو۔ وہ آج پھر بے بس ہوا تھا۔ انم کی شکل دیکھنے کو وہ ترس گیا تھا، لاڈلی بہن تھی، اپنے ہاتھوں میں سے کھلایا تھا، کبھی نہیں سوچا تھا کہ وہ ان اندھیری راہوں میں بھٹک جائے گی۔ چند دن میں وہ تمہارے پاس ہی آ جائے گی، فکر مت کرو۔ تمہاری فیملی کی میں نے ساری خبر رکھی ہوئی ہے، انہیں ذرا بھی شک نہیں ہوا کہ انم سے انہیں کوئی اور بات کرتا ہے، کب اور کیسے۔ وہ مزید بولتا جب کال کاٹ دی گئی تھی۔ وہ سردی سے لب بیچ گیا تھا اور واپس مڑا جب شایان کو دیکھے وہ گھبرایا تھا۔ کیا ہوا آریان؟ تم الجھے ہو؟ ایسا کچھ نہیں ہے، سفر کی تھکاوٹ ہے۔ وہ اپنی وجہ سے شایان کو پریشان نہیں کرنا چاہتا تھا، نہ ہی وہ یہ حقیقت کبھی عیاں کرنا چاہتا تھا۔ تو پھر تم ریسٹ کرو اور کل ہم واپس نکلیں گے۔ کل ہم صبح ہی نکل جائیں گے۔ ثنا وغیرہ شاپنگ بھی وہیں سے کر لیں گی۔ جیسے تمہاری مرضی، میں بالکل تیار ہوں، جب کہو گے چلا جاؤں گا، پھر مجھے دوبارہ اپنی جاب کی وجہ سے جانا پڑے گا، ٹھیک ہے، لیکن جب تک یہاں پر ہو تم ہمیں ٹائم دو گے۔ آریان پھٹتے جذبات سے اس کے گلے جا لگا تھا جبکہ شایان کا چہرہ سپاٹ ہونے لگا تھا۔ آریان بھائی میں وہ ڈریس لے لوں؟ تعبیر کے مسلمانہ سوال پر آریان مسکرایا تھا۔ پوچھ کیوں رہی ہو؟ اس لیے تو میں تمہیں یہاں پر لایا ہوں۔ وہ چن گئے تھے جبکہ صنم اور شایان دوسری طرف جا چکے تھے۔ ٹھیک ہے، میں پھر یہ دے کر آتی ہوں۔ وہ خوشی خوشی آگے بڑھی جبکہ آریان کی آنکھوں میں نمی پڑی تھی۔ صرف چند دن تھے، اس کے بعد پھر وہ اپنے پیاروں سے ہمیشہ کے لیے جدا ہو جاتا۔ کافی دیر وہ وہیں پر کھڑا رہا جبکہ تعبیر وہ ریڈ ڈریس دیکھنے میں مگن تھے۔ میم یہ آپ ٹرائی کریں گی؟ سیلز گرل کے پاس آئے تو وہ گھبرا گئے تھے، کبھی ان مالز میں آنے کا اتفاق نہیں ہوا تھا۔ مطلب؟ سیلز گرل نے حیرت سے دیکھا۔ کھلی سے تو وہ کسی اچھے گھرانے کی لگ رہی تھی، لیکن جس طرح سے دوپٹہ ہو رہا تھا وہ سب اسے کچھ الگ ہی بنا تھا۔ وہ سیلز گرل سمجھ گئی تھی کہ وہ کسی گاؤں سے آئی ہے۔ مطلب یہ کہ اگر آپ اسے پہن کر چیک کرنا چاہتی ہیں تو آپ چینجنگ روم میں جا سکتی ہیں، وہاں پہن کر آپ سائز وغیرہ چیک کر سکتی ہیں۔ سیلز گرل کی بجائے ایک مردانہ گمبھیر آواز سنتی وہ پہلے حیران اور پھر خوفزدہ اور پھر شرم سے سر رہی تھی۔ اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو اونچے لمبے شخص کو دیکھ کر وہ چند قدم پیچھے کھسکی۔ اس کی گرے آنکھوں میں سڑپن تھا، وہ مزید سہمی تھی۔ آپ ان کے ساتھ ہیں؟ سیلز گرل نے بھی حیرت سے اس شخص کو دیکھا تھا۔ نہیں میں ان کے ساتھ نہیں ہوں، بلکہ میں تو انہیں جانتی بھی نہیں ہوں۔ تعبیر برتن سے گھبرا گئے تھے جبکہ سعدان کی نظر
اس کے سہمے سے چیپا جم گئی تھی. ساکت پڑے دل میں ہلچل تو نہیں ہوئی لیکن نظر اس پر سے ہٹ نہیں رہی تھی. شاید اس لڑکی معصومیت تھی جو سادان سہگل کی نظر کو باندھ گیا تھا. جی میں ان کے ساتھ نہیں ہوں بلکہ میں اپنی سسٹر کے ساتھ آیا ہوں. وہ ادھر دیکھے میری سسٹر وہاں پر کھڑی ہے. سادان نے بازو سیدھا کیا. اس کی توجہ پریحان کی طرف دلوائی تھی جہاں وہ ایک نو عمر لڑکے کے ساتھ کھڑی تھی. لڑکے کا روح دوسری طرف تھا. تو پھر آپ ان سے کیوں؟ سیلز گرل سوال کرنا چاہتی تھی پر پھر رکے. کیا ہوا تھا ابھی؟ اتنے میں آریان بھی وہاں پر آ چکا تھا. اس نے سادان کو دیکھا تو ٹھٹکا تھا جبکہ حیرت زدہ تو سادان بھی ہوا تھا لیکن اگلے ہی پل اس نے اپنے تاثرات درست کر لیے تھے. کچھ نہیں آریان بھائی، وہ میں نے یہ ڈریس لینا تھا تو یہ کہہ رہی تھی کہ ٹرائی کر لیں پر مجھے نہیں کرنا اور اب لینا بھی نہیں ہے. گھبراؤ نہیں، میں کہتا ہوں اسے تابی کو حوصلہ دیا. آپ ان کے سائز کا پیک کر دیں اور تم آؤ میرے ساتھ. وہ سادان کی وجہ سے وہاں سے جلد از جلد نکل جانا چاہتا تھا. تعبیر سادان کو دیتی ہوئی آگے بڑھی جب سامنے سے آتے ہوئے یزدان سے ٹکرائے تھے. اتفاق تھا یا قسمت کا کوئی اشارہ کہ وہ دونوں سے آج ہی کے دن ٹکرائے تھے. لیکن ایک شخص کی نرمی نے بھی اسے سمایا تھا جبکہ دوسرے کی بدتمیزی پر وہ کڑکڑائے گئے تھے. اوپس فولش گرل. بیگ اس کے ہاتھ سے نیچے گئے تھے جبکہ تعبیر کا پاؤں بھی مڑ گیا تھا. وہ جھنجھلا کر بڑا تھا. تعبیر گڑیا کیا کرتی ہو؟ آریان فوری نیچے جھکا تھا جبکہ تعبیر کا سارا وزن پاؤں پر آ چکا تھا. ڈر سے اس نے لب دبائے جبکہ سیاہ آنکھیں بھیگنے لگے تھے. آریان بھائی ان کی غلطی ہے، میں نے تو آپ کے ساتھ سامنے دے کر ہی چل رہے تھے. وہ بھیگی آواز میں بولے. اسٹوپڈ گرل، سارے بیگس گرا دیے میرے. وہ بڑبڑاتا ہوا بیگ سنبھالتے کھڑا ہوا تھا اور تعبیر اپنا پاؤں دباتی ہوئی اسی کو دیکھ رہے تھے. یزدان کی نظر اس لڑکی کے روتے چہرے پر پڑی تھی اور وہ رک سا گیا تھا. اس کا رویا رویا چہرہ جیسے نوفل یزدان جیسے کم عمر لڑکے کو جکڑ گیا تھا. اس کی بری آنکھوں میں اس لڑکی کی روئی روئی آنکھیں گڑ کر آ گئے تھے. یزدان کا دل شدت سے دھڑکا تھا. یزدان کو اپنی کیفیت عجیب لگی تھی. تعبیر اب بالکل ہی فلور پر بیٹھ گئی تھی. ایکسکیوز می، کیا میں دیکھ سکتا ہوں ان کا پاؤں؟ وہ بارش سی آواز میں بولا تھا جبکہ تعبیر نے غسیلی نگاہ اس پر ڈالے. اس کی بری آنکھوں میں پھیلا ہوا تاثر اسے سمٹنے میں مجبور کر گیا تھا. جس شخص سے کچھ دیر پہلے ملی تھی اس کی نگاہ میں وہ تاثر نہیں تھا لیکن اس شخص کی بری آنکھیں ایک بے باکی تھے، ایک تپش تھی جو اس کا چہرہ تپا گئے. نہیں میں دیکھ لوں گا اور آپ پلیز دھیان سے چلا کریں. آریان نے فوری سے ٹوکا تھا. آئی تھنک زیادہ غلطی ان لیڈی کی ہے. تعبیر نے غصے سے اسے دیکھا تو اس نے شاپنگ بیگ سامنے ہی ہاتھ بلند کیے جیسے سوری کر رہا ہو جبکہ ارد گرد مجمع اکٹھا ہونے لگا تھا. ویسے میں 2 منٹ میں ان کا پاؤں ٹھیک کر سکتا ہوں ورنہ یہاں کے لوگ ایسے جمع ہوں گے جیسے یہاں پر کوئی سرکس ہو رہی ہے. وہ آریان کی طرف جھکا تو آریان نے اس لڑکی کی طرف دیکھا اور پھر سر ہلا دیا. یزدان مسکراتے ہوئے نیچے بیٹھا اور تعبیر کی آنکھوں میں دیکھا. دونوں کی نظر دو پل کے لیے ملی تھی. یزدان کو اس کی آنکھوں نے جیسے ہپنوٹائز کیا تھا جبکہ تعبیر کو وہ آنکھیں پر اسرار لگی تھے. پہلے اسے لگا کہ اس کا وہم ہوگا لیکن اب دوبارہ دیکھنے پر احساس ہو رہا تھا کہ وہ آنکھیں نہایت ہی بے باک تھی. اس کے پاس کھڑی ہوئی پریحان بھی تعبیر کو دیکھ کر مسکرائی تھی. اتنے دنوں بعد اس کے چہرے پر مسکراہٹ آئی تھی. یزدان نے جو کس کا پاؤں سینڈل سے نکالا اس کے ہاتھوں کا لمس تعبیر کو بے قرار کرنے لگا تھا. وہ پاؤں آزاد کروا لینا چاہتی تھی لیکن شاید وہ شخص ضدی تھا. اس نے آنکھ دبائی تو تعبیر سٹپٹا کر آئی گئی تھی. اسی وقت اس کا پاؤں ٹھیک آ چکا تھا. ڈاکٹر سے چیک کروا لینا لیڈی. یزدان نے کوہر فشانی کی تھی. چھوٹا سا لڑکا تھا لیکن حرکتوں میں جیسے سب کا باپ لگ رہا تھا. تعبیر ناک سکڑ کر آئی گئی تھی. تھینک یو. آریان نے تعبیر کو اپنے سہارے پر کھڑا کیا تھا. یزدان کو اس کا آریان کے قریب ہونا نہایت ہی ناگوار لگا تھا. حالانکہ وہ اسی کے ساتھ آئے تھے. اس کی ناگواریت پر تعبیر وہاں سے چلی جانا چاہتی تھی. آریان بھائی چلیں. تعبیر گھبراہٹ سے بولے جبکہ اس کے لبوں سے بھائی سنتا وہ پورے اطمینان ہوا تھا. ایک بوجھ سرکتا ہوا محسوس ہوا تھا. انوسینٹ گرل ایک نام اس نے تعبیر کو دیا تھا. آریان کے سارے آگے بڑھے جب سادان قدم لیے اس کے پاس آیا. کون تھی وہ لڑکی؟ سادان کا انداز نہایت ہی چبھتا ہوا تھا جو کہ نوفل یزدان محسوس نہ کر سکا. آئی ڈونٹ نو لیکن کافی اچھی تھی. یزدان کے سفید چہرے پر گہری مسکراہٹ تھی. اچھی تو تھی اور مجھے لگتا ہے مجھے اس سے بیٹر لائف پارٹنر نہیں مل سکتی. سادان نے گویا دونوں پر دھماکہ کیا تھا. پریحان نے نوفل کی طرف دیکھا جو سادان کی بات پر مسکرا بھی نہ سکا تھا. بالکل اب چلیں دیر ہو جائے گی. یزدان کہتے ہی مڑ چکا تھا. وہ سادان کے سامنے اپنی کیفیت ظاہر نہیں ہونے دینا چاہتا تھا. دوسرے دن گزرا اور پھر تیسرا لیکن یزدان کی آنکھوں سے وہ چہرہ اوجھل نہیں ہو پایا تھا. وہ تو یہاں سے واپس جانے کے لیے آیا تھا لیکن ایسا لگ رہا تھا کہ وہ جا نہیں پائے گا. کچھ تو تھا اسے جانے کے خیال سے بے چین کر رہا تھا. دل کی دنیا ہی بدل گئی تھی اور آج وہ اپنی کیفیت پر جھنجھلا گیا تھا. بیڈ سے اٹھ کر وہ بالکنی میں نکل آیا. کیا یار لڑکی ہی تو تھی اور سادان بھائی کو بھی وہ کافی پسند ہے. اس کے دماغ نے سرزش کی. نہیں
یہ غلط ہے، میں نہیں سوچوں گا۔ پر دل باغی ہو بیٹھا تھا، وہ اب یہاں پر کھڑا بھی بیزار ہونے لگا تھا۔ تبھی وہ کمرے سے نکل کر باہر آیا تاکہ پریان کے ساتھ وقت گزار کر اپنا دھیان بٹا سکے۔ جب اس نے سادان کو لائبریری میں جاتا ہوا دیکھا، جزدان کا دل ایک پل کے لیے رک سا گیا تھا، یعنی وہ اسی لڑکی کے حوالے سے بات کرنے جا رہا تھا۔ جزدان کی بری آنکھوں میں جلن سی ہونے لگی تھی۔ اس لڑکی کی روئی روئی آنکھیں یاد آئی تو ایک بار دل بے قرار ہونے لگا تھا۔ پر دماغ کی سرزش پر وہ سر جھٹک گیا تھا۔ اگر سادان کو وہ لڑکی پسند تھی تو سادان کو ہی ملنی چاہیے تھی، اس لیے وہ بھی لائبریری کی طرف آیا تھا۔ انکل، میں آپ سے کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ وہ اپنی لائبریری میں بیٹھے ہوئے تھے جب سادان وہاں پر داخل ہوا تھا۔ آؤ سادان، اجازت کیوں مانگ رہے ہو؟ وہ فائل ایک طرف رکھتے سیدھے ہوئے تھے۔ ہے آج تم کافی الگ لگ رہی ہو، کسی پریشانی میں الجھے ہو؟ اس کے چہرے پر کچھ گھبراہٹ تھی۔ میں آئی کم ان ڈان؟ یزدان دوبارے کے اٹھتے اندر جانگتے پرشوش تھا بولا تھا تو سادان نے پیچھے مڑ کر دیکھا، جو سادان کو دیکھ کر آنکھ دبا گیا تھا۔ سادان سمجھ گیا تھا کہ وہ یہاں پر کیوں آیا۔ آج جاؤ میرا بچو، ایاز احمد نے کھلے دل سے خیر مقدم کیا تھا۔ یزدان تم جاؤ، سادان نے تیمی سرگوشی سے کہا تھا۔ کم آن سادا بھائی، گھبرا کیوں نہیں؟ شادی ہی کی تو بات کرنی ہے۔ سادان کا سفید چہرہ پل پل میں سر ہوا تھا۔ شادی؟ وہ سادان کو دیکھے ہوئے سوال گو ہوا تھا۔ جی بابا، یہ شادی کرنا چاہتی ہیں۔ کچھ دن پہلے انہوں نے مال میں ایک لڑکی دیکھی تھی، ان کو دیکھا انہوں نے کہہ دیا کہ مجھے اسے اچھا لائف پارٹنر نہیں مل سکتا۔ کیا سچ میں سادان؟ کون ہے وہ لڑکی؟ وہ انکل میں آپ کو بتانا چاہتا تھا۔ سادان نوفل کی وجہ سے کچھ کہہ نہیں پایا تھا تو میں نے بتا دیا۔ یزدان نے کاندھے پر ہاتھ رکھ کے کہا تھا۔ یہ تو اچھی بات ہے نا سادان، اور یہی عمر صحیح بھی ہے۔ یزدان کی مام نے تو بہت پہلے مجھے کہہ دیا تھا کہ میں اپنے دونوں بیٹوں کی شادی جلدی یعنی کہ چھوٹی عمر میں کر دوں گی، تو بابا میں بھی کر لوں؟ یزدان کی گویا دلی مراد بڑھ آئے تھے۔ وہ لڑکی چھن سے نکال کے سامنے آ گئی۔ شریر، ابھی سادان کی پسند کو تو جان لینے دو۔ تم بتاؤ سادان، وہ کہاں رہتی ہے اور کس فیملی سے بلانگ کرتی ہے؟ وہ پہلے یزدان اور پھر سادان سے مخاطب ہوئے۔ لڑکی بڑی پیاری ہے بابا۔ یزدان مسکراتا جبکہ سادان یکحد سپاٹ ہوا تھا۔ انکل، کسی گاؤں میں رہتی ہے اور والد کا نام کمال ملک ہے اور بھائی شاید ایس پی ہے، ابھی نئی جاب بھی لگی ہے۔ مطلب میں ان کے بارے میں جانتا ہوں۔ ایاز احمد جیسے پر سوچ ہوئے۔ یہ تو نہیں پتا انکل، لیکن جو آپ کی خوشی ہوگی۔ مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، بس میں ضروری معلومات لے لوں پھر بات کرتا ہوں، جیسی آپ کی مرضی۔ اور انکل، میں کچھ دن کے لیے مری جا رہا ہوں۔ میں بھی جاؤں گا سادان بھائی۔ یزدان نے ایک بار پھر سے گھور فشانی کی تھی اور سادان کے چہرے پر ایک سایہ سے لہرایا تھا۔ نہیں، میں ایک سروے کے لیے جا رہا ہوں تو میرے دوست بھی ساتھ ہوں گے۔ ٹھیک ہے سادان بھائی، میں ویسے بھی اب میں پریان کے ساتھ وقت گزارنا چاہتا ہوں۔ وہ مسکراہٹ کے سنگ بولا تھا جبکہ سادان نے بوجھل سانس خارج کیا تھا۔ بابا، شایان کے ہاسپٹل میں غیر قانونی کام ہو رہا ہے، وہ آرگنز کی سمگلنگ کر رہا ہے اور میں اپنی پوری انفارمیشن کے ساتھ یہاں پر آیا۔ پہلے مجھے بھی یقین نہیں آیا تھا، پر مجھے انفارمیشن ملی ہے تبھی میں یہ کام کرنے مجبور ہوں۔ اس نے کمال ملک کو وضاحت دی تھی جبکہ کمال ملک کے ماتھے پر بال نمایاں تھے۔ وہاج، آپ تم ایسا کرو گے؟ یعنی تم اپنے بھائیوں پر شک کرو گے؟ میرا دماغ خراب نہیں ہے کہ میں ان پر شک کروں، مجھے انفارمیشن ملی ہے تو میں یہاں پر آیا ہوں۔ تم ایسا کچھ نہیں کرو گے، یہ میرا حکم ہے، یہ میرا فرض ہے بابا، اور اس میں آپ کی بھی نہیں سنوں گا۔ مجھے ایسا کیوں لگ رہا ہے کہ تم یہ سب کچھ جلن میں کر رہی ہو؟ انہیں وحاش کو دیکھا تنزیہ کہا تھا، اس کا چہرہ پل میں سر ہوا تھا۔ میں آپ کا بیٹا ہوں بابا اور وہ آپ کا بھتیجا، آپ مجھے ایسا سمجھتے ہیں؟ اس کے دل میں گویا درد اٹھا تھا۔ باپ اس حد تک اسے غلط سمجھے گا، اسے ذرا بھی امید نہ تھی۔ سمجھنے میں کیا ہے، تمہارے لفظوں سے ظاہر ہو رہا ہے کہ تم محض انتقام میں یہ کر رہی ہو۔ کیسا انتقام؟ یہی کہ میں نے تمہارا رشتہ انم سے طے کر دیا اور تعبیر کی شادی شایان سے۔ ایسا میں کبھی نہیں ہونے دوں گا۔ شایان اور تعبیر کا کوئی بھی جوڑ نہیں ہے اور میں ایسا کر کے رہوں گا۔ تم اور تمہاری ماں بھی کچھ نہیں کر سکیں گے۔ تو پھر آپ بھی یاد رکھیے گا، اگر ایسا ہوا تو میں خود کو ختم کر لوں گا۔ میں انم جیسی لڑکی سے شادی نہیں کرنا چاہتا تو میں شایان جیسے گھٹیا شخص کے ساتھ اپنی بہن کی زندگی کیسے برباد ہونے دوں گا؟ آج پھر سنم جیسے سن گن لینے آ پہنچی تھی اور آج پھر وحاج اس کے بھائی اور بہن کے خلاف زہر اگلنے میں لگا ہوا تھا۔ ایک تو یہ لڑکی، وہ دانت پیستا وہ اس کی طرح بڑا، پر وہ وہاں سے بھاگ چکے تھے۔ اگلا دن جیسے شایان ساگر کی زندگی میں بوچھا لے کر آیا تھا، اس کے ہاسپٹل پر پولیس ریڈ پڑی تھی اور اسے گرفتار کیا جا چکا تھا۔ فہد سلطان نے ہتھ کڑی لگائے ہوئے خود وہاں سے سب کے سامنے لے کر گیا تھا، جو سنم کو اس سے مزید وحاج اور تعبیر سے نفرت کی وجہ دے گیا تھا۔ اس جیل میں آئے کچھ ہی دیر گزری تھی جب اس کی پولیس اسٹیشن کے سامنے دوا بول دیا گیا تھا۔ ایس پی وحاج، عوام نے شور مچایا کہ شایان ساگر کو رہا کرو، اگر اسے رہا نہ کیا گیا تو عوام توڑ پھوڑ مچانے میں بھی
दरेस नहीं करेगी। पर सब सबूत भी उसके खिलाफ थे। पर सर, सब सबूत भी उसी के खिलाफ हैं। वो संजीदगी से बोला, मुझे लगता है ये किसी की साजिश है शायान सागर को फंसाने की, क्योंकि अगर ऐसा कुछ होता तो अवाम कभी भी ऐसे पागल न होती और वो सब लोग आपके गांव से ताल्लुक रखते हैं। जाहिर है उससे बड़ा गवाह कौन हो सकता है कि वहां पर गैर कानूनी काम होता है। कोई एक तो मुखालिफ होता, लेकिन यहाँ तो सबके सब शायान के रहाई के हामी बने हुए हैं। हैरान तो वहाज भी हुआ था, यानी उसने बेबुना शक किया था और जिसने इंफॉर्मेशन दी थी वो भी गायब था। वो कई बार उसका नंबर ट्राई कर चुका था। वो दोनों जानब से दबाव में आ चुका था, एक तरफ बाप और एक तरफ अवाम। लेकिन वो पूरी सच्चाई जानकर उसे रहा करना चाहता था। उसके नंबर पर कमाम मलक की कॉल आने लगी। फोन कान से लगाया तो कहत आवाज सुनता वो लब बीच गया था। शायान को रहाई दे दो वहाज, कोई एक सबूत भी उसके खिलाफ नहीं है। मत बोलो कि वो तुम्हारा होने वाला बहनोई है। इस वक्त मैं अपना फर्ज निभा रहा हूँ, वो दो बदब बोला। तो फिर मैं भी अपने ताया होने का फर्ज निभाऊंगा। उन्हें फोन काट दिया था। यहाँ भी दाराम सागर ने बिना नजर में आए उस इंफॉर्मेशन देने वाले शख्स को खरीद लिया था और इसमें भी सादा ने उनकी मदद की थी। चंद घंटों में शायान सागर जेल से बाहर आ चुका था, लेकिन वो खाली हाथ नहीं आया था। अपने दिल में वहाज की नफरत व इंतकाम पड़े वो वापस आया था और हमेशा के लिए घर छोड़कर जाने का भी इरादा वो कमाल मलक पर जाहिर कर चुका था। नहीं, तुम यहाँ से नहीं जाओगे, वहाज तुमसे खुद माफी मांगेगा। नहीं ताया, वो वहाज मेरा छोटा भाई है और उसने अपनी ड्यूटी निभाई है। मुझे माफी नहीं चाहिए, लेकिन मैं कुछ दिन यहाँ से दूर जाना चाहता हूँ। जो भी हुआ वो ठीक नहीं था। उसका उलझा हुआ अंदाज कमाल मलक को वहाज पर तैश दिला रहा था। ठीक है, तुम चले जाओ, लेकिन इस गाँव से, इस हवेली से जाने की इजाजत कभी नहीं दूंगा, कभी भी नहीं जाने दूंगा। वो कमाल मलक के हाथ थामे हुए बोला था। एक और गिरा कमाम मलक के दिल में वहाज सुल्तान के लिए पड़ चुके थे। आओ आर्यन। दाराम अपने ऑफिस में रूम में बैठा हुआ था जब आर्यन वहां पर आया था। तुम्हारे काम से मुतासर होकर मैंने तुम्हें एक इनाम देने का सोचा है। आर्यन ने हाली नजरों से देखा था, गोया उस पर जरा एतबार न हो। सागर विला में रखी गई पार्टी में भी अन्नम शामिल नहीं हो सकी थी और दाराम सागर ने एक और इम्तिहान वहां भी आर्यन सागर के लिए तैयार कर रखा था। वहां उसकी नजर दरवाजे पर जमी रही, लेकिन अन्नम नहीं आए थे और हमेशा की तरह उसकी कॉल आ चुके थे कि वो नहीं आ रही। चंद दिन फैमिली के साथ गुजार कर वो वापस आ चुका था और आते ही वो सहगल के काम करना शुरू कर चुका था। अपना पहला गुनाह वह अंजाम दे चुका था। 3 लड़कियों को अगवा करके वो दाराम सहगल के अड्डे पर पहुंचा चुका था और ये काम उसने इस सफाई से किया था कि दाराम सहगल भी उसकी जहानत का कायल हो गया था। तुम अपनी बहन से मिलना चाहते थे ना, तो आज मैं तुम्हें तुम्हारी बहन से मिलवा दूंगा। आर्यन के अंदाज में कोई भी फर्क नहीं आया था। मैं जानता हूँ तुम्हें मुझ पर एतबार नहीं है, लेकिन आज तुम्हें मुझ पर यकीन आ जाएगा। आओ मेरे साथ। वो आर्यन को अपने पीछे आने का हुक्म देते बाहर निकल गया था। आर्यन का दिल गोया हलक में आ गया था, यानी आज उसका सब्र खत्म होने वाला था। आज वो अन्नम से मिलने वाला था। ये एक खुफिया रूम था जहाँ पर नीम अंधेरा था। हर तरफ जलती हुई रेड लाइट्स जैसे कमरे का मजीद खौफनाक बना रहे थे। दाराम सहगल उसे लिए भी अंदर दाल हुआ जहाँ एक स्टाइलिश सी लड़की खड़ी थी। आर्यन का दिल बेकरार होने लगा था, जबकि चेहरे पर पसीना चमक रहा था। बरसों की तरफ तमाम तर हुई थी। अन्नम, तुमसे मिलने तुम्हारा भाई आया है। वह झटके से मुड़ी और आर्यन की बेकरार आंखों को गोया करार आ गया था। एक पल के लिए उसका दिल रुक सा गया था। शोल्डर कट बालों के साथ ही टाइट जीन्स और छोटी सी शर्ट पहने वो सहगल की बनाई के भी अन्नम थी। आर्यन के अन्नम तो जैसे खो गए थे। आर्यन ने बेकरार से आगे बढ़ते से सीने से लगा लिया था। इतने बरस के जमे हुए आंसू गाल पर बहते हुए उसका चेहरा भिगो गए थे, जबकि वो साकत थी। चेहरा स्पॉट था पर दिल शिद्दत से धड़क रहा था। आर्यन के आंसू बहते चले जा रहे थे। अपने सारे हसान एक बार फिर से रुला गए थे। जिन 3 लड़कियों को उसने अगवा किया था उनकी बहती हुई आंखें उसे बेचैन करने लगे थे। अपने पहले किए गए जुर्म पर ही वो परेशान होने लगा था और अन्नम को भी इन चंद सालों में अपने हाथों बर्बाद हुए लोगों का ख्याल सताने लगा था। उसे अन्नम को मजीद शिद्दत से गुस्सा लगाया और फिर अन्नम जमाल मलक का सब टूटा था। उसकी गुटी गुटी सिसकियां बढ़ने लगी थी, जिसे वो अब भी दबाने में हलकान हो रहे थे, जबकि दाराम सागर इन सब से बेजार होने लगा था। मैंने बहुत ही तलाश किया, बहुत, हर जगह ढूंढा था, लेकिन मैं नहीं तलाश कर पाया। मुझे माफ कर दो, मैं तुम्हारी हिफाजत नहीं कर पाया, तुम्हें बर्बाद होने से नहीं बचा पाया। तुम्हारा भाई कमजोर मर्द है, एक कमजोर शख्स जो मजबूर हो गया था। हालात ने मजबूर कर दिया था। अन्नम जैसे तरफ उठी थी। उसका भाई कमजोर नहीं, बहादुर था, जिसने बहन की हिफाजत के लिए जुल्म सहा था, हर तकलीफ काटी थी। वो अपनी आंखों से अपने भाई पर होता हुआ जुल्म देखती रहती थी। कैसे जुटला सकती थी कि उसका भाई सहम हुए भी उसकी हिफाजत की दुआ करता था। उसे अन्नम का चेहरा हाथों में बढ़ा। मैं तुम्हें यहाँ नहीं रहने दूंगा, तुम्हारा भाई तुम्हें यहाँ से निकाल लेगा। तुम फिक्र मत करो,
میں سب ٹھیک کر دوں گا۔ اسے انم کے آنسو ڈگرے شدت گریاں سے کہا تھا۔ انم نے سہم کر اپنی سسکیوں کا گلا گھونٹ لیا تھا، گویا سہم گئی ہو۔ نہیں، میں کہیں نہیں جاؤں گی، مجھے آزادی نہیں چاہیے، بالکل بھی نہیں چاہیے، آپ جائیں یہاں سے۔ وہ فوری آریان سے دوری تھی اور کڑھتکی سے بولی، انم میری بات سنو، دارا مجھے یہاں سے جانا ہے۔ وہ آریان کو نظر انداز کی ہوئے بولی تھی، انم یہ کیا کہہ رہی ہو؟ آریان حیران ہوا تھا۔ مجھے یہیں رہنا ہے آریان ساگر، ہمیشہ۔ مجھے دارام سہگل کے لیے کام کرنا ہے، مجھے اس گاؤں سے نفرت ہے، نہ میں واپس جانا چاہتی ہوں۔ دارام سہگل ہی میرے سب کچھ ہے، انہیں مجھے یہاں کبھی کوئی بھی تکلیف نہیں ہونے دی اور میں ان سے غداری نہیں کر سکتی۔ آریان، انم اب تمہاری بہن نہیں ہے، وہ دارام سہگل کے حکم کے غلام ہے۔ دارام سہگل کے جواب پر آریان نے انگارہ ہوتی ہوئی آنکھوں سے دیکھا۔ دارام، میں تمہارے لیے ساری عمر کام کروں گا، لیکن پلیز اب تو میری بہن کو واپس دے دو۔ وہ مجبور ہوتا اس کے قدموں میں جھکا تھا۔ آپ کو سمجھ نہیں آ رہا بھائی کہ میں کیا کہہ رہی ہوں؟ مجھے نہیں جانا تو نہیں جانا، اب چلے جائیں یہاں سے، سمجھ لے کہ میں مار چکی ہوں۔ وہ چیخی تھی، اپنے بھائی کو وہ کم سے کم اس درندے کے قدموں میں جھکے نہیں دے سکتی تھی۔ اس نے بے شک ظلم سہا نہیں تھا، لیکن اپنی آنکھوں سے اتنے سال اس نے جو ظلم اپنی جیسی لڑکیوں پہ ہوتے ہوئے دیکھا تھا، اس پر صرف ایک ظلم کیا گیا تھا۔ اس کی گردن کے گرد گہرا کٹ لگا کر ایک چپ اس کے گردن کے اندر ڈالی گئے تھے، اور یہ سب اس کے حواس میں ہوا تھا، پہلے کٹ لگا کر اور پھر چپ ڈال کر۔ جب اس کٹ کو دوبارہ ٹانگوں سے جوڑا گیا اور اس روز انم کی چیخیں دیوار ہلا گئے تھے، اور یہی پہلا اور آخری ظلم تھا جو اسے دارام سہگل کا غلام بنا گیا تھا۔ اس نے اپنے بھائی پر ہوئے مظالم اپنی آنکھوں سے دیکھے تھے۔ اس کے بھائی کی خاطر اب اسے دارام کا تا عمر غلام بننا پڑتا، تب بھی اسے منظور تھا۔ انم چپ کرو تم، میں جانتا ہوں اس نے تمہیں ڈرایا ہے۔ آریان تارا تھا، دارام میں یہ سب دیکھ کر بور ہو رہی ہوں، مجھے جانے دے جہاں سے، صبح مجھے جانا بھی ہے۔ وہ بیزار سے بولی۔ آریان حیران ہی تو رہ گیا تھا، وہ بالکل بدل گئے تھے۔ تم کہیں نہیں جاؤ گی؟ آریان اس کے قریب آئے دارا تھا۔ جاؤ انم، دارام سے جانے کا کہا تھا۔ آریان جیسے پاگل ہونے لگا تھا۔ دارام نہیں، پلیز میری بات سنو دارام، آریان چیخا تھا۔ انم آہی نظر اپنے بھائی پر ڈالتے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئے تھے، اور پھر کمرے میں آتی وہ اپنے منہ پر ہتھیلیاں جمائے پھوڑ پھوڑ کر روتے چلے گئے تھے۔ آنسو گال پر بہنے لگے تھے اور پھر بہتے ہی گئے، آنکھیں سوج گئی تھی اور چہرہ سر ہو چکا تھا۔ میں آپ کو مرتے ہوئے نہیں دے سکتی آریان بھائی، نہ میں شایان بھائی کو تکلیف میں دے سکتی ہوں۔ اور سنم تو معصوم ہے بھائی، اسے میں کیسے کچھ ہونے دوں گی؟ اگر مجھے آپ سب کی حفاظت کے لیے اپنی زندگی قربان کرنا پڑی تو میں وہ بھی کروں گی۔ شایان بھائی اور سنم کو دارام جیسے درندے سے بچانے کے لیے مجھے مرنا بھی قبول ہوگا۔ وہ صرف سوچ سکتی تھی، کہہ نہیں سکتی تھی۔ اس کی گردن کے اندر موجود چپ پل پل کی حبت دارام سہگل تک پہنچاتی تھی۔ انم کے ذریعے سہگل نے کالج یونیورسٹی میں ڈرگس کی سپلائی کا کام لگایا ہوا تھا۔ ہر 3 مہینے بعد اس کا ایڈمیشن دارام کی بتائی گئی یونیورسٹی میں ہوتا۔ مختلف نام، مختلف پہچان کے ساتھ اس نے مختلف اسٹوڈنٹ سے دوستی کر کے انہیں ڈرگس کا عادی بنایا تھا۔ 3 ٹارگٹ وہ ایک سال میں مکمل کر چکی تھی۔ یہ اس سال کا آخری ٹارگٹ تھا جو اسے ہر حال میں مکمل کرنا تھا، اور اس سال کا آخری ٹارگٹ اسے زندگی سے رہائی دینے والا تھا۔ اور قسمت کی ستم ظرفی یہ تھی کہ یہاں اس کی پہچان انم جمال ملک ہی تھے۔